السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ 2014 تاریخ اور 15 تاریخ ساتواں مہینہ ہے، اور یہ بھائی ہے ماشاء اللہ، اس نے جانور خریدے۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہو طبیعت سے؟ ٹھیک ہے، تھوڑا ادھر آ جاؤ یار اپنے جانوروں کے ساتھ۔ بھائی پہلو اپنا نام بتا دو۔ گلاب خان۔ کیا حال ہے بھائی آپ کا؟ ٹھیک ہو طبیعت سے؟ ٹھیک ہے۔ گلاب بھائی کہاں سے آئے ہو آپ؟ نوشہر، وادی سون خوشاب۔ جو آپ کا ایڈریس ہے وہ بتاؤ جہاں پہ جانور لے جاؤ گے۔ وادی سون نوشہر ہے، ڈسٹرکٹ خوشاب ہے۔ ڈسٹرکٹ خوشاب ہے، یہ نوشہرہ میں لے جاؤ گے؟ نوشہرہ کون سی جگہ پہ؟ دوست آئیں گے میرے دیکھنے کے لیے۔ سرحال ہے، سرحال ہے۔ اس کے کس کے نام سے پوچھیں جو جانور دیکھنے ہیں ادھر؟ گلاب خان کا۔ اچھا ماشاء اللہ، کتنے جانور ہو گئے ٹوٹل آپ کے؟ 14 جانور ہو گئے۔ تو کیسے جانور آپ کو ملے؟ تو کوئی ٹینشن مسئلہ مسائل تو نہیں ہوا آپ کو آنے میں کسی چیز میں؟ کیونکہ بعض کے لوگ ہوتے ہیں نا، ڈرتے ہیں، اتنے دور سے آتے ہیں نا، اس لیے۔ اچھا واہ، کیا بات ہے۔ اچھا ایک بچوں والی بکری لی ہے اور باقی بکرے لیے ہیں 2020 کے لیے، پالنے کے لیے، سیل پرچیز کے لیے۔ بکرے دکھا یار اتنے کا۔ اچھا یار اپنے بھائی کا نام تو بتاؤ جو باہر میں ہوتے ہیں۔ وہ کدھر ہوتا ہے؟ دوسرا بھائی بلجم۔ اور وہ بلجم میں ہوتا ہے، اس کا نام؟ اچھا غلام نبی کہاں ہوتا ہے؟ بلجم میں۔ تو انہوں نے بھیجا نا آپ کو، وہ بھی ویڈیو دیکھ رہے تھے اپنی گاڑی پہ آیا ہے ماشاءاللہ یہ خود، اور یہ آپ کے سامنے لوڈنگ بھی کر رہے ہیں الحمدللہ۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اس کا بھائی بلجیم میں، انہوں نے بھیجا ہے کہ انگلینڈ میں۔ چل یار آرام نہ لوٹ کر یار، چلو یار۔ لیکن آن لائن منگوانے سے بہتر ہے آپ خود آئیں، بھائی کو بھیجیں، کسی کو بھیجیں، انشاءاللہ اچھی چیز گارنٹی کی اور صاف ستھری ملے گی۔ یہ آپ کے سامنے لوڈنگ ہو رہی ہے۔ اچھا کتنے جانور ہیں ٹوٹل آپ کے؟ 14 جانور ہو گئے ماشاء اللہ، 14 جانور ان کے ہیں۔ چل یار لوڈنگ کرو آرام نال، چل یار گنتی کریں نا آپ کا، آگے کھڑے ہو جانا، گنتی کرواؤ۔ اور بھی دوست آئے ہوئے ہیں دوسرے شہروں سے، ان کی بھی لوڈنگ کریں گے ابھی تھوڑی دیر تک انشاءاللہ۔ چل یار گلاب جام۔ اور یہ بھی بھائی ہے، السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ ارون بھی کہاں سے آئے ہو؟ سیالکوٹ۔ آپ کی ویڈیو لائک بنائیں گے بچوں کے ساتھ۔ سیالکوٹ کون سی جگہ ہے؟ لاری اڈا، جو مشہور جگہ ہے لاری اڈا۔ اچھا چل یار آرام نال آرام نال، یہ اپنی گاڑی لے کے آئے ہیں ماشاء اللہ۔ کیا ہے کہ یار کوڑ نہ مار دوں تو ہی کلیں گے لوٹے نے عوام کو۔ چل یار لوٹ کر، تو سیل نہ لا، تو رکھ شوق کیا تو آ دیا کو زیادہ منافع رکھ دیا، اللہ بنا ہو لا ترا۔ چل یار اتنے کا شوق دے، کوئی مول نہیں ہے ماشاء اللہ یار، ڈبل منافع نہیں کمانا، اس کو سال پالو پھر ٹرپل نفع کماؤ جو بچہ پالا ہے یہ ماشاء اللہ۔ ہاں ان شاء اللہ یہی بچہ ہوگا، شوق سے آئے ہو ماشاء اللہ۔ یہ ماشاء اللہ لوڈنگ ہو گئی ہے اور ابھی ڈالا بند کریں گے، یہ آپ کے سامنے ماشاء اللہ دیکھیں، اور بالکل ہی مناسب رینج میں یہ جانور ہوئے ماشاء اللہ، یہ آپ چیک کریں۔ چل یار گنتی کرو، پورا مال ہے یا کام ہے یہ بتاؤ مجھے۔ چل یار جلدی تھی۔